अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए जो है कुछ खबरें, अहम खबरें पीटीआई के हवाले से हैं जो मैं आपकी जो है वो गोशे गुजार करूँगा। आपने वीडियो के साथ बने रहना है, वीडियो पूरी देखनी है। आपको एक एक खबर जो है मैं डिटेल के साथ इंशाअल्लाह ताला जो है मैं आपको बताऊँगा। पहली जो खबर है जी वो है जी खतीजा शाह के मेडिकल, अहले खाना से मुलाकात की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने खतीजा शाह के मेडिकल और अहले खाना से मुलाकात की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में खतीजा शाह की तबीयत नासाज होने से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। खतीजा शाह के मेडिकल अहले खाना से मुतल्लिक मुलाकात की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की एडमिन जज अबीर गुल खान ने दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत वकील ने अदालत से इस्तदा की कि जेल हुकाम से खतीजा शाह की मेडिकल रिपोर्ट तलब की जाए, इनकी फैमिली को जेल में मुलाकात की इजाज़त दी जाए। वकील ने कहा कि मीडिया पर खतीजा शाह की तबीयत नासाज होने की खबरें चल रही हैं। तबीयत नासाज होने पर खबरें सुनने की वजह से फैमिली बहुत परेशान है। जब से इनकी गिरफ्तारी हुई है, फैमिली को मिलने नहीं दिया गया। बादशाह लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने खतीजा शाह और अहले खाना से मुलाकात की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। इसके बाद ही अगली खबर है, पीटीआई ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों की कमेटी बना दी। लाहौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों के लिए कमेटी बना दी। पीटीआई के मरकज़ी मीडिया डिपार्टमेंट की जानिब से जारी बयान के मुताबिक साबिक़ स्पीकर असम्बली सब्तैन खान को कमेटी का चेयरमैन मुकर्रर किया गया, जबकि हुमायूं अख्तर समेत रियाज फतेहाना राय, अजीज़ अल्लाह, फैसल शेर जान, तारक दीन, हाफिज फरत, वसीम कादर और इजाज़ महनाज भी बल्दियाती कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर हैं। अलावा आज फ़रक अभी मगरबी पंजाब सदाकत अली अब्बासी शुमाली, डॉक्टर यास्मीन राशिद मरकज़ी, जबकि ओन अब्बास बब्बी जनूबी पंजाब के रीजनल सदर मुकर्रर किए गए हैं। इनके अलावा राय मुर्तज़ा मगरबी पंजाब और हमाद अजहर मरकज़ी पंजाब और मुइन कुरैशी जनूबी पंजाब में बल्दियाती कमेटी के रीजनल जनरल सेक्रेटरी तैनात किए गए हैं। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में कमेटी तश्कील दिए जाने के नोटिफिकेशन पर पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब ने दस्तखत किए हैं। इसके बाद ही अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है जी, नारोवाल पीटीआई टिकट होल्डर सजाद महज और कनीज़ फातिमा का पार्टी छोड़ने का ऐलान। नारोवाल हल्का बीबी 49 नारोवाल से पीटीआई के टिकट होल्डर सजाद महज और कनीज़ फातिमा ने पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया। अपने वीडियो बयान में सजाद महज ने कहा कि 9 मई में पाकिस्तान की तहरीक सियाह दिन था। फौज और फौजी इदारे हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। जिन चार पसंदों ने हमारे इन इदारों और तनसीबात पर हमला किया, इन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। इनका कहना था कि दिलखराश वाक़े की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। वाक़े से मजबूर होकर पीटीआई से लातल्की का ऐलान करता हूँ। मैं पीटीआई के तमाम अहदेदारान और पीपी 49 की टिकट से दस्तबरदार होता हूँ। सरदार सजाद महज ने कहा कि आज के बाद मेरा तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। वादे रहे कि सजाद महज ने 2018 के आम इंतखाबात में इसी 2018 के आम इंतखाबात में इसी हल्के से पीटीआई की टिकट पर इलेक्शन लड़ा था। दूसरी जानिब कनीज़ फातिमा ने भी पीटीआई से राहें जुदा कर ली। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कनीज़ फातिमा का कहना था कि 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करती हूँ। पाकिस्तान है तो हम हैं। कोई भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी ऐसे वाक़यात को पसंद नहीं करता। 2010 से पीटीआई से मुंसलिक रही, पीटीआई से मुस्तफ़ी होने का ऐलान कर रही हूँ। कनीज़ फातिमा ने कहा कि जितने भी ओहदों पर रही हूँ आज मैं मुस्तफ़ी हो रही हूँ। मुझ पर किसी किस्म का दबाव नहीं, सियासत से ब्रेक लेना चाहती हूँ।
ادھر جنگ سے تعلق رکھنے والے سابق رکن پنجاب اسمبلی راشد ایوب نے بھی پی ٹی آئی سے راہیں جدا کرنے کا اعلان کر دیا۔ اپنے بیان میں 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے راشد یعقوب نے کہا کہ پرتشدد واقعات احتجاج کے بعد پی ٹی آئی میں رہنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ پاک فوج کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی۔ پی ٹی آئی سے کنارہ کشی اختیار کرنے والی خاتون رہنما کا مزید کہنا تھا 9 مئی کے واقعات میں ملوث ملزمان کے خلاف سخت اقدامات عمل میں لانا ہوں گے۔ کراچی سے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر رکن قومی اسمبلی بننے والے اسلم خان نے بھی عمران خان کو الوداع کہہ دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسلم خان نے کہا 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہیں ملوث افراد کو سزا ملنی چاہیے۔ پاکستانی ہونے پر فخر ہے، اگر ہم فوج کے ساتھ نہیں تو پاکستان کہلانے کا بھی حق نہیں رکھتے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی معاملات ہوں تو ملک کے ساتھ فوج کھڑی ہوتی ہے، فوج عوام کے ساتھ ہر وقت کھڑی ہے، فوج کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے۔ اسلم خان کا مزید کہنا تھا جو حالات ہوئے ان کو دیکھتے ہوئے پی ٹی آئی سے علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں۔ مجھ پر کوئی دباؤ نہیں، مستقبل کے حوالے سے فیصلہ بعد میں کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے۔ اگلی خبر ہے جی چیف سیکرٹری کو دھمکانے کا کیس، رانا ثناءاللہ پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ۔ گجرانوالہ انسداد دہشت گردی عدالت گجرانوالہ نے چیف سیکرٹری کو دھمکانے کے کیس میں وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تھانہ انڈسٹریل ایریا گجرات میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے خلاف انسداد دہشت گردی کے تحت مقدمے پر سماعت ہوئی۔ رانا ثناءاللہ کے وکیل عبدالماجد عدالت میں پیش ہوئے۔ وزیر داخلہ کے خلاف اداروں کو دھمکانے اور چیف سیکرٹری کو جان سے مارنے کی دھمکی دینے پر مقدمہ درج ہوا تھا۔ وکلاء کی جانب سے رانا ثناءاللہ کی حاضری سے استثناء کی درخواست دی گئی۔ عدالت نے درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت 28 جون تک ملتوی کر دی اور کہا 28 جون کو وفاقی وزیر داخلہ پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ اس سے قبل گجرات پولیس نے مقدمے کو خارج کر کے اخراج رپورٹ عدالت میں جمع کرائی تھی۔ عدالت نے پولیس کی رپورٹ کو خارج کرتے ہوئے ملزم کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ یہ تھی جی اگلی خبر۔ اس کے بعد اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اس کے بعد یہ اگلی خبر ہے جارحانہ مزاجی سے گریز کریں، تحقیقات کرنی ہے تو طریقے سے کریں، چیف جسٹس اسلام آباد۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پنجاب انتخابات کے معاملے الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست پر سماعت ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پنجاب میں انتخابات کے فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن کی نظر ثانی اپیل پر سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا جارحانہ مزاجی کسی کی مدد نہیں کرتی، گریز کریں، تحقیقات کرنی ہے تو طریقہ کار سے کریں۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ سپریم کورٹ ریونیو ایکٹ اب قانون بن چکا ہے، اب نظر ثانی اپیل فیصلہ دینے والے بینچ سے بڑا بینچ ہی سنے گا اور نئے ایکٹ کے تحت نظر ثانی کا دائرہ اختیار اپیل جیسا ہی ہوگا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا یہ تو بڑا ہی دلچسپ معاملہ ہو گیا، یہ عدالت عالیہ کی آزادی کی بنیادی حقوق کو بھی دیکھتی ہے، آپ اس سے متعلق حکومت سے ہدایت لے لیں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ دوسرے فریق کو اس نئے قانون کا پتہ ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آج علی ظفر نظر نہیں آئے لیکن انہیں سینٹ سے علم ہو تو گیا ہوگا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ عدالت کا ذہن کسی قانون کو ختم کرنے کا نہیں، اب ہم یہ قانون کیوں توڑیں، صرف عدلیہ کی آزادی کا تحفظ کریں گے، عدلیہ اصلاحات کے جمرات کو سنیں گے۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ جتنے کمیشن بنتے رہے ان میں سے چیف جسٹس کے نامزد لوگ شامل تھے۔ عدالتی روایتوں کو ختم نہ کریں، معاملات کو خفیہ نہیں رکھا جانا چاہیے۔ آپ کے چیف جسٹس پر تحقیقات تحفظات تھے، اسے تاریخ کا حادثہ کہیں لیکن مگر چیف جسٹس ایک ہی ہوتا ہے، چیف جسٹس کے اختیارات قائم مقام ہی
استعمال قائم مقام ہی استعمال کر سکتے ہیں۔ ماضی میں چیف جسٹس کمیشن کے لیے جج نامزد کرتا تھا اور جج نامزد کرنے کے بعد حکومت ان کا نوٹیفیکیشن کرتی تھی۔ درست طرز عمل اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ جمعرات کو جوڈیشل کمیشن والا کیس مقرر ہے۔ اٹارنی جنرل اس بارے میں حکومت سے ہدایت لے لیں۔ آپ نے آڈیو لیک کمیشن کیس میں ہمارا حکم نامہ پڑھا ہوگا۔ ذہن میں رکھیں کہ عدالت نے کمیشن کا عدم قرار نہیں دیا۔ عدالت نے اہلیہ کی آزادی کی تحفظ کرنا ہے۔ وعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کی پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے نظر ثانی اپیل پر سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ یہ تھی جی آج کی ساری سچویشن جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اسے ویڈیو کو ایک لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔